السلام علیکم دوستو، تو سر ادب یوٹیوب چینل اقبال بھٹا بلڈر۔ اے بھائی جان، نہ میں کام دا تو کو وزٹ کروے نے آئے تو اس نے اکیلی کڑی چیز بنی کھڑی ہے۔ اے بھائی جان، اول تو اتھا لیتے بھائی پلر لگے کھڑا نا، اے کار پورچے اگتے، اے دیکھو اے ہے مین انٹرس اتھا لگنا ہے، مین انٹرس اے 9 فٹ دی ہائٹ، دروازہ 9 فٹ دا، ذرا 4 تھا مین انٹرسٹ لگنا ہے۔ یہ جگہ چھٹی بھی ہے، ہلے کام سارا شروع ہو پیا۔ یہ ونڈو چھٹے کھڑن ترائے، ذرا ترائے جائے دو ونڈو۔ یہ سیڑھی دی جگہ بھائی جان، 9 فٹ سیڑھی جگہ چوڑی، لمبائی ہے 14 فٹ۔ یہ گیئر لیے ہوئے بھائی، ایک کمرہ 15x14 کا کمرہ، یہ ونڈو ہے سامنے 8 فٹ دی، یہ واش روم، ڈریسنگ والا واش روم، یہ آ گئے گیلری ہے، یہ ہال کمرہ ہے 16x19 کا، یہ 9 فٹ دی ونڈو چھٹی ہوئی تھا۔ اے ہال کمرہ آ گیا بھیا، ان دی ونڈو 8 فٹ دی ہے، ان دا واش روم، یہ ڈریسنگ ہے واش روم، ہال اے بھیا کمرہ ہی وے 15x14 دا کمرہ، یہ گیئر لیے 4.5 دی، یہ دروازہ لگ گیا ہے چوکھٹ، یہ لیبر ساری ریسٹ مارنے پہ چھٹی ٹائم ٹھیک ہے، مزدور سوتے پہن تھکے بیٹھے ہیں۔ یہ دیکھو چنائی فائنا لے دو، استاد عاشق صاحب ہے، ویڈیو پڑھو ویڈیو، ہے کہ استاد چینل لائک کرو آخرے، تو کھوتا دی پائے گی، اتنی میرا تو مار کے کھوتا دی کھوتا مرے، ویڈیو بنا لے۔ ہاں یہ سارا بڑا ٹھیکیدار ہے، استاد رب نواز ٹھیکیدار ہے، سلور چادر چوکٹ بنے 2 انچ، آخر کچن، یہ کچن دی ونڈو 5 فٹ دی ہے، 3 فٹ اونچی کر کے جنہ والے ونڈو رکھی ہے،